ساتویں صفت اور آخری صفت فرمایا والذین هم علی صلواتہم یحافظون, وہ لوگ جو نمازوں کی حفاظت کرتے ہوں, شروع بھی نماز سے ہوئی آخر بھی نماز سے ہو رہی ہے. نمازوں کی حفاظت کا مطلب وقت پہ نماز پڑھتے ہوں, جماعت سے نماز پڑھتے ہوں, گھر میں ہوں تب بھی, سفر میں ہوں تب بھی, بیمار ہو تب بھی, صحت مند ہو تب بھی, دکان پہ ہو تب بھی, کھیت میں ہو تب بھی, جس حال میں ہو نماز کی پابندی کرتے ہو اور نماز بھی خوشو خوشو والی پڑھتے ہو. فرمایا جو یہ سات کام کریں گے اللہ انہیں دنیا میں بھی کامیاب کرے گا, آخرت میں بھی کامیاب کرے گا اور جنت الفردوس انہیں عطا فرمائے گا. کریں گے بھی ساتوں کام, نمبر ایک نماز خوشو خوشو والی, نمبر دو بیکار باتوں سے بچنا, نمبر تین زکات مال کی دینا اور دل کا تزکیہ کرنا, نمبر چار شرمگاہوں کی حفاظت, نمبر پانچ امانتوں کا خیال کرنا, ایماندار امانت دار بننا, نمبر چھ وعدوں کو پورا کرنا, نمبر سات نمازوں کی حفاظت کرنا. سات کام ہم کر لیں اللہ کہتا ہے یہ جنت الفردوس کے مالک ہیں, اللہ ہم سب کو جنت الفردوس کا مالک بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.